बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नईनामा जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाहरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अपनी बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ बाद में करूँगा। पहले तमाम ख़वातीन और हज़रात से ये गुजारिश है कि जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारा चैनल जिलानी जी सब्सक्राइब फरमाएं ताकि रोज़ाना आप तक हमारी एक नई वीडियो आसानी के साथ पहुंच सके। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने दोबारा कल ज़िला वज़ीराबाद उसी मकाम से जहां पे उन पे कातलाना हमला हुआ था लॉन्ग मार्च का अपना आगाज़ कर दिया है, जिसमें एक लोगों का समंदर उमड़ आया। मैंने खुद देखा कि बहुत बड़ी तादाद में लोग उस मार्च में शरीक हुए और जिस किसी ने भी ये सोचा, ये साजिश रचाई थी कि इमरान खान साहब पर जब कातलाना हमला करवाया जाएगा उसके बाद लोगों में खौफ व हरास फैल जाएगा, तो वो इसमें बिल्कुल नाकाम हुए हैं। लोगों में ना कोई डर था ना कोई खौफ था, पहले से भी ज़्यादा जोश व जज्बा लोगों में मौजूद था और अपने कप्तान की तकरीर उन्होंने आखिरी अल्फाज तक सुनी। तो नाज़रीन कराम, लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह मौजूद हैं ज़मान पार्क में अपने घर में। तो पहले जिस तरह एक सोशल मीडिया पर मुहिम चली हुई थी कि नवाज शरीफ साहब के साहबजादे लंदन से अपनी वालदा की मैयत के साथ वापस ना आए, इस पे बड़ी तनकीद उन पे हुई। तो इसी तरह एक तनकीद अब नई शुरू हुई थी साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के बेटों के मतलब कि उनके वालिद को गोली लगी, कातलाना हमला हुआ, लेकिन उनके बेटे जो हैं वो उनकी अयादत के लिए उनके पास ना आए। तो वो जो तनकीद कर रहे थे उनके लिए ये ख़बर है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के साहबजादे लाहौर पहुंच चुके हैं और उन्होंने अपने वालिद की अयादत की और अपने वालिद के पास ही मौजूद हैं। लेकिन वो ना आए जो दवाई लेने के लिए लंदन गए थे, इलाज के बहाने के लिए लंदन गए थे साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब या उनके इश्तहारी बेटे, वो अभी तक वापस नहीं आए। लेकिन इमरान खान साहब के बेटे अपने वालिद की अयादत के लिए पाकिस्तान पहुंच चुके और अपने वालिद के पास लाहौर में मौजूद हैं। तो नाज़रीन कराम, एक और बात आपके सामने शेयर करता चलूँ कि हमारे पाकिस्तान में क्या चल रहा है। हम सब के लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि एक साबिक़ वज़ीर आज़म मुल्क पाकिस्तान का, और मुल्क पाकिस्तान का नहीं बल्कि उम्मत मुसलमान का लीडर और मकबूल तरीन लीडर इमरान खान साहब जिन पे कातलाना हमला हुआ, उनकी FIR उनकी मंशा मर्ज़ी के मुताबिक यहाँ नहीं कटी। हुकूमत पंजाब में उनकी है, लेकिन क्या चल रहा है, हुकूमत पंजाब में उनकी है। उनकी FIR अगर दर्ज हुई है तो वो पुलिस ने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक की है। तो नाज़रीन कराम, ये सोचने वाली बात है, लम्हा फ़िक्रिया हमारे लिए कि अगर किसी गरीब की कोई FIR होती है तो उसकी मर्ज़ी के मुताबिक ही काट दी जाती है, चाहे सिफारिश की वजह से हो या मीडिया के डर की वजह से हो। वक्ती FIR गरीब से गरीब इंसान की भी, शख्स की भी उसकी मर्ज़ी के मुताबिक काट दी जाती है। बाद में अदलिया ने फ़ैसला करना होता है क्या जज़ा देती है मुजरम को या सज़ा देती है। लेकिन यहाँ पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जो कातलाना उन पर हमला हुआ उसकी FIR उनकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं कटी, बल्कि पुलिस ने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कटी है। वो भी काटी इसलिए है कि सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया था। तो नाज़रीन कराम, इसके खिलाफ भी सुप्रीम कोर्ट बार ने एहतजाज किया है कि ये गलत तरीका है। तो नाज़रीन कराम, दूसरी तरफ अगर नज़र बढ़ाएँ पंजाब हुकूमत के मतलब, तो उसमें वज़ीर आला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं। तो उनके अगर उन पर नज़र बढ़ाएँ तो उनका इसमें रोल क्या है, तो उनका रोल तो सिर्फ इतनी नज़र आएगा जितना उनके बड़े अपने चौधरी शुजात साहब कहते हैं मिट्टी पाओ। तो इसमें तो उनका रोल भी ऐसे ही नज़र आ रहा है कि मिट्टी पाओ, बस इत्थे भी रखो तो उत्थे भी रखो। उन्होंने सारी गुफ्तों को राज़ी रखा हुआ है, पर इस पर उनको अपने मुस्तक़बिल में अगर उन्होंने सियासत करनी है, सियासी हैं वो, तो उन पर इस पे उन्हें ख़ास गौर करना चाहिए कि आप वज़ीर आला अगर बने हैं
تو وزیر اعظم عمران خان کی مرضی کے مطابق بنے ہیں، ان کی پارٹی کی زیادہ اکثریت ہونے کی وجہ سے آپ وزیر اعلیٰ بنے ہیں، تو آپ کو اپنے ان کاموں پہ توجہ دینی چاہیے۔ تو ناظرین کرام، اب رخ کرتے ہیں لندن کا۔ لندن میں کیا چل رہا ہے؟ ہمارے لیے یہ بھی ناظرین کرام افسوس کی بات ہے کہ ہم برطانیہ سے 1947 میں آزادی تو حاصل کر چکے، لیکن اس کے باوجود بھی ہمارے حکمران ہمارے جو ہیں وہ ابھی تک ان کے ذہنی غلام ہیں۔ پاکستان کے فیصلے اسلام آباد میں ہونے چاہیے، پاکستان کا دارالخلافہ اسلام آباد ہے، لیکن ہمارے جو امپورٹڈ سرکار آئے ہیں، میاں شہباز شریف صاحب، ملک پاکستان پہ جو وزیر اعظم مسلط کر دیے گئے ہیں، وہ ان کے بھائی اشتہاری، ان کے بھتیجے اشتہاری ہیں جو اس وقت لندن میں موجود ہیں۔ تو پاکستانی فیصلے اسلام آباد کی بجائے لندن میں ہوتے ہیں، حکومت پاکستان کی جو ہے اسلام آباد کی بجائے لندن سے چلائی جاتی ہے۔ وہاں بھی ان کی اہم میٹنگ ہوئی، اہم فیصلے ہوئے، جس میں نون لیگ کے دیگر پارٹی عہدیدار بھی موجود تھے، جن میں خواجہ آصف، ملک احمد، مریم اورنگزیب وغیرہ وغیرہ۔ تو اس میں فیصلہ یہ ہوا کہ اندر کی خبر رکھنے والوں نے یہ خبر لیک کر دیا ہے کہ اس میں فیصلہ یہ ہوا کہ کیا آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دی جائے، تو جس میں سننے میں آیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے اس کی حامی نہیں بھری۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ نئے آرمی چیف کا جو ہے وہ نام سامنے رکھا جائے اور اس کی اپوائنٹمنٹ کی جائے۔ بڑا اصرار کیا میاں شہباز شریف نے کہ اگر ایکسٹینشن دے دی جائے تو ہمیں اس کے یہ فائدے ملیں گے، یہ جو ہمارے مقاصد ہیں وہ اس میں پورے ہو سکتے ہیں۔ لیکن سننے میں آیا کہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا کہ نہیں، ہم باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن نہیں دیں گے، ہاں بلکہ اگر آپ زیادہ اصرار آپ کرتے ہیں تو سننے میں آیا کہ انہوں نے کہا کہ پھر ایک شرط ہے۔ جی ناظرین اکرام، انہوں نے کہا کہ ایک شرط ہے جس کے بعد ہم چند ماہ کے لیے جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دے سکتے ہیں۔ تو وہ شرط کیا ہے کہ سب سے پہلے ہمیں پنجاب کی گورنمنٹ ہمارے حوالے کی جائے۔ جی ناظرین اکرام، انہوں نے یہ شرط رکھی ہے میاں نواز شریف صاحب نے کہ پنجاب کی جو حکومت ہے وہ ہمارے حوالے کر دی جائے، اس کے بعد سوچا جا سکتا ہے کہ چند ماہ تک جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، دوسری جانب جنرل باجوہ صاحب نے مختلف مقامات پر دورے کرنا شروع کر دیے ہیں۔ اندر کی خبر رکھنے والے یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ان کی الوداعی ملاقاتیں ہیں، وہ اپنی الوداعی ملاقاتیں جاری رکھتے ہیں، مختلف مقامات پر جا رہے ہیں اور اپنی الوداعی ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام دیکھیں، نومبر کے آخر تک اونٹ کون سی کروٹ لیتا ہے سب کے سامنے آ جائے گا۔ تو ابھی بھی جنرل باجوہ صاحب کے پاس ایک ونڈو جو عمران خان صاحب والی ہے وہ کھلی ہوئی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ کامران خان صاحب نے اپنے پروگرام میں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب سے یہ بات نکلوانے کی کوشش کی اور کچھ نہ کچھ وہ کامیاب بھی ہو گئے تھے کہ انہوں نے پوچھا تھا کہ کیا جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دے دینی چاہیے، تو سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس بات پہ آمادگی ظاہر کی تھی کہ ٹھیک ہے، اگر مارچ تک ان کو ہی کام کرنے دیا جائے تو اس کے بعد جو سیٹ اپ بنے، نگران حکومت بنے، الیکشن ہو، نیا الیکشن ہونے کے بعد جو بھی نیا وزیر اعظم آئے وہ مارچ کے بعد نئے آرمی چیف کی تعیناتی کرے۔ تو ابھی بھی ناظرین کرام جنرل باجوہ صاحب کے پاس وہ ونڈو عمران خان صاحب والی موجود ہے، جو ملاقات بھی انہوں نے صدر عارف علوی صاحب کے ساتھ، سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ان کے گھر میں ملاقات بھی کی تھی جنرل باجوہ صاحب نے۔ تو اس میں ابھی ایک ونڈو جو عمران خان صاحب والی ہے وہ کھلی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ ہی جو عمران خان صاحب ہیں وہ لانگ مارچ بھی لے کے جا رہے ہیں پنڈی۔ دیکھیں، پنڈی پہنچنے میں 10 سے 15 دن لگتے ہیں، تو 10
سے 15 دنوں میں ہی فیصلہ ہونا ہے کہ کیا آرمی چیف نیا تعینات ہوتا ہے یا باجوہ صاحب کنٹینیو رکھیں گے چند ماہ کے لیے۔ تو دیکھیں لانگ مارچ بھی 10 سے 15 دن سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ 10 سے 15 دن میں لانگ مارچ ہمارا پنڈی پہنچے گا، تو پنڈی جب پہنچے گا تو میں اس کی قیادت کروں گا۔ تو ناظرین اکرام دیکھیں ملک پاکستان میں کیا چل رہا ہے، کیا ایک تعیناتی کے لیے نظام درہم برہم ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی تمام طرح سے خیر و عافیت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس میں جتنے بھی حکمران ہیں، جتنے بھی سیاستدان ہیں، ان کو ہدایت عطا فرمائے کہ صرف اور صرف ملک پاکستان کے متعلق سوچیں، ملک پاکستان کے مفاد کی خاطر سوچیں، ملک پاکستان کی مفاد کے لیے کوششیں کریں، نہ کہ اپنی سیاست چمکانے کے لیے کوششیں کریں۔ تو ناظرین اکرام آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر دوبارہ کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ جو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کر سکے ان سے دوبارہ گزارش ہے ہمارا جلانی جی یوٹیوب چینل سبسکرائب فرما لیں، تاکہ روزانہ آپ کو ہماری ایک نئی ویڈیو آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ تو ناظرین اکرام مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔